कौम के हौसले बुलंद हैं और तमाम तलबा और असातिज़ा के भी हौसले बुलंद हैं। सिक्योरिटी ज़राए का इस हवाले से बताना है कैडेट कॉलेज वाना में मौजूद तमाम तलबा और असातिज़ा को बहिफाजत रेस्क्यू कर दिया गया है। 650 के करीब अमले के लोग और असातिज़ा वहाँ पर मौजूद थे जिन्हें बहिफाजत रेस्क्यू कर दिया गया है। गजाला नौरीन से इस बारे में तफसीलात जानते हैं। गजाला बताएगा, आप ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इस ऑपरेशन के हवाले से क्या इत्तलात मिल रही हैं? जी बिल्कुल, कैडेट कॉलेज वाना में मौजूद तमाम तलबा और असातिज़ा को बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया है। सिक्योरिटी ज़राए इसकी तस्दीक करते हुए ये भी बता रहे हैं कि तमाम तलबा और असातिज़ा को जिनको रेस्क्यू करना इस वक्त सिक्योरिटी फोर्सेस की तरजीह थी। उसके बाद अब जो ऑपरेशन था उसको जामे तरीके से हतमी अंजाम को पहुंचाया जाएगा। और जैसा कि इससे कबल हमने बताया कि 3 खारजी हैं जो कि कैडेट कॉलेज वाना के एडमिन ब्लॉक में महसूर है। अब उनके खात्मे के लिए हतमी ऑपरेशन का बाकायदा आगाज हो चुका है। जामे तरीके से हतमी अंजाम को पहुंचाया जाएगा और आखिरी ख्वारिश को जहन्नुम वासिल करने तक सिक्योरिटी ऑपरेशन जारी रहेगा। और इसके साथ ही वो तमाम तलबा और असातिज़ा जिनको बाहिफाजत रेस्क्यू किया गया है और जिनकी तादाद तकरीबन 650 बताई जा रही है, जिसमें कि 525 के करीब जो तलबा थे वो थे और बाकी जो अमला था वो मौजूद था, उन सबको रेस्क्यू जब किया गया तो उनके हौसले बुलंद है। फुटेजेस सामने आई हैं, वीडियो सामने आई है जिसमें देखा जा सकता है कि मासूम बच्चों के न सिर्फ ये कि हौसले बुलंद है बल्कि वो अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के हवाले से इतने पुरयकीन है कि वो विक्ट्री के निशान बनाते हुए नजर आ रहे हैं। तो दहशतगर्दों की 2 तरफा शिकस्त है ये। एक तो वो अपनी उस प्लानिंग में नाकाम रहे जो वो अपने गलीज और मकरू इरादे लेकर कैडेट कॉलेज वाना में दाखिल हुए थे, और फिर वो हमारे बच्चों को, हमारे तुलबा को खौफजदा करने में भी नाकाम रहे। तो बहरहाल जो तीनों खारजी हैं वो ताहाल आखिरी इतलात आने तक कैडेट कॉलेज वाना के एडमिन ब्लॉक में ही महसूर है और उनके खात्मे के लिए जो हतमी ऑपरेशन है उसका बाकायदा आगाज कर दिया गया है। अच्छा गजाला, जाहिर सी बात है, हम पहले भी बात कर रहे थे कि रात के वक्त कुछ ऑपरेशंस होते हैं जो करने में मुश्किलात होती हैं, लेकिन जो फोर्सेस हैं वो इन चीज़ों में ट्रेन भी होती हैं, एक्सपर्ट भी होती हैं। तो रात के वक्त जो किया जाने वाला ऑपरेशन है वो यकीनी तौर पर दिन में किए जाने वाले ऑपरेशन से कुछ मुख्तलिफ होगा। ऐसा ही है, लेकिन ये याद रखिएगा कि ये प्रॉपर एक इमारत है, एक बड़ा इलाका है जिसके इर्द गिर्द रिहाइशगाहें भी मौजूद हैं। यानी कि ये कोई ऐसी जंगल या ऐसी सुनसान जगह नहीं है जहां पर हम कहें कि बड़ी अंधेरा होगा और मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और आप जानते हैं कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस इस तरह के ऑपरेशंस में बड़ी माहिर है। अलबत्ता हिकमत अमली जरूर तब्दील होगी। हिकमत अमली तब्दील हो करके ही अब इस ऑपरेशन को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। तो हिकमत अमली तरतीब हो सकती है, लेकिन अगर हम ये सोचें कि रात के अंधेरे के बाइस हमारी फोर्सेस को किसी तरह की किसी मुश्किल का सामना करना पड़ेगा, तो यकीनी तौर पर ऐसा नहीं होगा। हिकमत अमली पहले से तय कर ली गई होगी। और जैसा कि मैंने पहले बताया कि सेंसिटिव ऑपरेशन था तो पहले बड़ी एहतियात से काम लिया जा रहा था, क्योंकि कोशिश ये थी कि किसी भी सिविलियन को, किसी भी मासूम जान को किसी भी तरह से कोई नुकसान ना पहुंचे। तो अब जबकि तमाम अफराद को बाहिफाजत अल्हम्दुलिल्लाह रेस्क्यू कर लिया गया है, तो अब उसके बाद ये जो खारजी अंदर मौजूद है जिनकी तादाद हतमी तौर पर सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से 3 बताई जा रही है, तो इन खारजियों को जहन्नुम वासिल करना या उस हवाले से इस ऑपरेशन को हतमी अंजाम तक पहुंचाना यकीनी तौर पर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और मैं कम अज कम पुरुमीद हूँ कि इंशाल्लाह बहुत जल्द कौम ये खुशखबरी सुनेगी कि हमला करने वाले तमाम ही अफराद, जिनमें ये 3 महसूर अफराद भी शामिल हैं, क्योंकि बाकी तो कल ही जहन्नुम वासिल कर दिए गए थे, उनको भी जहन्नुम वासिल कर दिया गया और ऑपरेशन अपने इख्तिताम को पहुंचा। लेकिन ताहाल इस हवाले से ऑपरेशन जारी है। रेस्क्यू ऑपरेशन को जरूर मुकम्मल कर लिया गया है और अब इस हवाले से जो दहशतगर्दों को या अंदर जो खारजी थे उनको जहन्नुम वासिल करने तक जो दूसरा ऑपरेशन है, सिक्योरिटी ऑपरेशन, वो जारी है। अच्छा गजाला, जिस तरह से आपने कहा कि इस कॉलेज के तरफ रिहाइशगाहें भी मौजूद हैं, तो इलाके के बारे में अगर बात की जाए, क्या ये यहाँ आबादी वाला इलाका है? अगर यहाँ पर आबादी भी है तो उससे तो कोई ख़तरा नहीं है इस तमाम तर सूरत हाल से? देखिए, आमतौर पर ये जो कैडेट कॉलेजेस बनाए जाते हैं इसके लिए कोशिश की जाती है कि ये बहुत, क्योंकि एक बड़ा इलाका इन्होंने लिया हुआ होता है, तो कोशिश ये की जाती है कि बहुत ज्यादा आबादी ना हो, लेकिन यकीनी तौर पर कोई ऐसा सुनसान और वीरान इलाका भी नहीं होगा। और इतना बड़ा कॉलेज था। और आप ये याद रखिएगा कि ये जो कैडेट कॉलेज वाना है इसकी अपनी एक हिस्ट्री है। कैडेट कॉलेज वाना वहाँ के मकामी लोगों की, वहाँ के कबाइल की पुरजोर इसरार के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से ये फैसला किया गया था कि वाना में एक कैडेट कॉलेज बनाया जाए, क्योंकि जो सिक्योरिटी के हालात हैं उसकी वजह से वहाँ पे जो नौजवान थे, जो वहाँ पे तालिब इल्म थे, उनका उस इलाके से निकल के तालीम हासिल करना मुश्किल हो
رہا تھا تو وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں، جو وہاں کے قبائل ہیں، ان کی جانب سے اصرار کیا گیا تھا. تو جو ارد گرد یقینی طور پر جو علاقہ ہے یا آبادی ہے وہ تو ہوگی، لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ پہلے طور پر کوشش یہ تھی کہ اندر موجود لوگوں کو ریسکیو کیا جائے. تو جو جی ارد گرد علاقہ ہے یقینی طور پر اس کو کارڈن آف کیا گیا ہوگا اور اس کے حوالے سے جو تمام تر حفاظتی اقدامات ہیں وہ بھی کیے گئے ہوں گے. اور اب آگے جو آپریشن کیا جائے گا اس میں بھی ان حفاظتی اقدامات کو مد نظر اچھا رکھا جائے غزالہ، گا. ایسے آپریشن میں خدشہ یہ بھی ہوتا ہے، اور جیسے کہ یہ علاقہ بھی ہے، ظاہر سی بات ہے یہ ایک پہاڑی علاقہ ہے، اور یہ خدشہ بھی ہوتا ہے کہ اس طرح کے آپریشن کے دوران جو دہشت گردوں کے جو ساتھی ہیں کہیں وہ کسی دوسری طرف سے حملہ نہ کر دیں. اس سلسلے میں بھی یقینی طور پر انتظامات مکمل ہوں گے کہ اگر خدا نخواستہ کچھ اس طرح کی صورتحال پیش آتی ہے تو اس چیز کو بھی کنٹرول کیا جا سکے. بالکل ایسا ہی ہے. وانا کے حوالے سے ایک بات جو وہاں پہ رہنے والے لوگ ہمیں بتاتے رہتے ہیں وہ یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو بالخصوص وزیرستان کا سارا علاقہ ہے یہ زیادہ تر پہاڑی علاقہ ہے، اور اس سے قبل ہم یہ بھی دیکھتے رہے تھے کہ جو یہ فتنہ الخوارج تھے ان کو کسی نہ کسی حد تک مقامی لوگوں کی سپورٹ بھی حاصل ہوتی تھی. لیکن اب گزشتہ کچھ عرصے سے جب سے کہ جو وہاں کے مقامی لوگ ہیں ان کو یہ پتہ چلا ہے کہ دہشت گرد کتنے ٹھیک ہے غزالہ، ساتھ ہی موجود رہے گا. حسن خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں، ان سے بھی اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں. حسن خان صاحب، اس وقت آپریشن جاری ہے اور ڈیفینیٹلی تمام قوم اس انتظار میں ہے کہ یہ خبر آئے کہ آپریشن کامیاب ہو گیا، تینوں خوارج کو جہنم حاصل کر دیا گیا. اب تک کی جو صورتحال رہی ہے وہ کس حد تک جو ہے وہ الارمنگ ہو سکتی ہے کہ دہشت، یہ وہ علاقے تھے جہاں سے دہشت گردی کا مکمل صفایا کر دیا گیا تھا، لیکن اب ایک انسٹیٹیوٹ پر، ایک تعلیمی ادارے پر اس طرح کا حملہ ہونا، کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، میرے خیال میں جس طرح آپ نے کہا اس طرح یہ جو حملہ ہوا ہے یہ کیڈٹ کالج وانا پہ ہوا ہے، اور جب یہ حملہ ہوا تو اس وقت تقریباً اس میں 600 کے قریب بچے اور ساتھ ہی فیکلٹی جو تھی وہ موجود تھی، اور یہ ورکنگ ڈے بھی تھا، مطلب ہے کہ کالج کھلا تھا. تو یہ تو میرے خیال میں ابھی تک سیکیورٹی فورسز نے اچھا رسپونڈ کیا ہے کہ ابھی تک وہ صرف اکیڈیمک بلاک اور جو دوسرا جو ایڈمن بلاک ہے وہاں تک ان کو ریسٹرکٹ رکھا تھا، اور جو ریسکیو آپریشن ہے اس پہ توجہ دی گئی ہے، کیونکہ میرے خیال میں سیکیورٹی فورسز والے یہ بھی احتیاط کر رہے تھے کہ ان کو ایک سائڈ پہ کیا ہوا تھا تاکہ وہ بچوں کو ایواکویٹ کرے. تو ابھی جو اطلاع ہے وہ یہ ہے کہ سارے کیڈٹس جو ہے اور فیکلٹی جو ہے ان کو ریسکیو کیا گیا ہے، اور ان دہشت گردوں کو جو 3 دہشت گرد ہے وہ اس وقت اندر ہے، وہ اکیڈیمک بلاک میں ہے. یہ جو حملہ ہوا ہے بڑا آرگنائزڈ حملہ کیا گیا ہے. دیکھیں جس انداز سے کہ پہلے گاڑی آئی اور اس کو جو ہے نا بلاسٹ کیا گیا، اور اس کے پیچھے جو ہے نا دیگر دہشت گردوں کے لیے، کیونکہ یہ ایک افراتفری شروع ہو جاتی ہے، ظاہری بات ہے کسی کوئی تو یہ توقع نہیں کر رہا ہے کہ کس ٹائم پہ جو ہے ٹیرر اسٹرائک کریں گے، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی جو رسپانس تھا وہ ایبرپٹ تھا، پرمپٹ تھا. ابھی تک کوئی کیجولٹی کی رپورٹس نہیں ہے کہ اس میں بچے شہید ہوئے ہوں یا فیکلٹی جو ہے وہ شہید ہوئے ہوں، لیکن یہ جو سچویشن ہے میرے خیال میں وہ کافی ٹینس ہے، کیونکہ دہشت گرد چاہ رہے تھے کہ جس طرح پشاور میں بچوں کو جو ہے قتل کیا گیا تھا، اے پی ایس پشاور پبلک سکول جو تھا، آرمی پبلک سکول، اس میں تو وہ چاہ رہے تھے کہ اسی طرح ایک اور وہ برپا کر دے اور پاکستان کو، نہ صرف پورے پاکستان کو ایک مصیبت میں ڈالے، مطلب لوگوں کو مینٹل اس میں ڈالے، کیونکہ ابھی تک کسی نے وہ پشاور کے بچوں کی جو تھے وہ ابھی تک وہ زخم جو ہے وہ ابھی تک تازہ ہے، جس طرح قتل عام کیا گیا تھا. تو ابھی تک جو صورتحال ہے وہ تو کنٹرول نظر آ رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ جو ہینڈلرز ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ان ٹچ ہے، ان کے جو کمانڈز ہے وہ اکراس دا بارڈر ان کے ساتھ ان ٹچ ہے. تو حسن خان صاحب، ایسی صورتحال میں آپ سمجھتے ہیں کہ صرف یہ جو موجودہ کارروائیاں کرنے والے دہشت گرد ہیں صرف ان کا خاتمہ نہیں بلکہ جو ان کے ہینڈلرز ہیں ان تک پہنچنا اور اس کا جڑ سے خاتمہ ناگزیر ہو چکا ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں ہماری قسمتی یہ ہے کہ ابھی تک جو ہے ہم وہ جو کاؤنٹر ٹیرر ہماری اسٹریٹجی ہے، خیبر پختونخوا میں اس وقت حالات بہت زیادہ خراب ہے، یہ ایک حقیقت ہے، لیکن وہاں کی جو حکومت ہے وہ نظر ایسا آ رہا ہے کہ دہشت گردی پہ مرکز کو بلیک میل کر رہی ہے، اور خاص کر تحریک انصاف. اس وقت چاہیے تھا کہ مرکز، صوبہ اور سیکیورٹی ادارے مل کے اسٹریٹجی بنا لیتے.
تو یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ آج ہمارے 500 سے 600 بچے جو تھے وہ یرغمال تھے، اور ہماری جو خیبر پختونخوا کی حکومت تھی وہ بھی، اور میرے خیال میں مرکز سے بھی اگر آپ دیکھیں تو اتنی وہ نہیں تھی کہ یہ اگر کسی اور ملک میں ہوتا تو پورا ملک جو ہے وہ سٹینڈ بائی ہوتا، کیونکہ 600 بچے جو ہے وہ یرغمال تھے اور وہ 24 گھنٹے یرغمال رہے ہیں۔ تو اگر آپ دیکھیں آج خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ صاحب ہے وہ کہیں پہ کرکٹ میچ کا افتتاح کر رہے تھے، کہیں پہ کرکٹ کھیل رہے تھے، حالانکہ تو یہ ہمارا جو رویہ ہے، میں نہیں دیکھ رہا ہوں کہ ہم اس کی جو گریوٹی ہے اس کو ہم سمجھتے ہیں۔ حالانکہ آج آپ نے دیکھا کہ دہشت گرد جو ہے وہ اسلام آباد پہنچ گئے، تو اگر اسلام آباد پہنچ گئے اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے لیے وانا سے اسلام آباد تک جو کوریڈور ہے، جو دہشت گردوں کے اکاؤنٹس کی جانب سے جس طرح یہ کہا جا رہا ہے کہ پنجاب پہ بھی وہ اس سلسلے میں اٹیک کر سکتے ہیں، اور جیسے آج اسلام آباد پہ بھی اٹیک کیا، یقیناً ایک یہ بڑا حملہ تھا، اور اگر خدا نہ خواستہ کیڈٹ کالج والا یہ حملہ ناکام ہوتا تو قوم کے لیے ایک بڑا سانحہ ہوتا۔ بہت شکریہ حسن خان صاحب آپ کے وقت کا۔